आजकल ये देखती हूँ ना कि लाइक डिवोर्स हो रहे हैं लोगों के, तो इतना मुझे बहुत एंजाइटी होती है जब मैं दो लोग जो साथ रहे होते हैं ना वो इतने बुरे तरीके से एक दूसरे को ट्रीट कर रहे होते हैं, बेशक सोशल मीडिया पर हो या रियल लाइफ में हो कि ये यहाँ बैठा है तो मैं नहीं। आपने जब किसी का अच्छा वक्त गुजारा होता है ना तो उसको बाद में भी उसी इज्जत और मुकाम उसी दायरे पर रखना चाहिए ना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसनैन औलख और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट और कॉलम निगार नासिर इकबाल खान साहब। दोस्तों, नई अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज का जो मौजू है वो है मुन्ना इकबाल और साकिब खान चद्दर साहब की जो कंट्रोवर्सी है। आज NCCIA में साकिब खान चद्दर के जो बयानात रिकॉर्ड हुए हैं उन्होंने तहलका मचा दिया है। साकिब खान चद्दर साहब कहते हैं कि 2020 में हमारी मुलाकात हुई है और जल्द ही वो करीबी ताल्लुकात में तब्दील हो गई। इस दौरान वो कहते हैं कि हमने मुतअद्दिद मरतबा बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क जो है सफ़र किया है और तमाम जो अखराजात हैं वो साकिब खान चद्दर साहब ही अफोर्ड करते रहे। और ये सफ़र दोनों इंग्लिश वाला भी उर्दू वाला भी? जी, हर तरह के दोनों किस्म के सफ़र थे। और उसके साथ चद्दर साहब ये कहते हैं कि जो मुन्ना इकबाल है उनको मेरी शादी का इल्म था, जिसकी CDR भी मौजूद है। और उन्होंने ये भी कहा कि जो मुन्ना इकबाल है वो मेरी बीवी को उकसाती रही कि आप साकिब खान चद्दर से तलाक ले लें। इसके अलावा साकिब खान चद्दर ने यह भी इंकशाफ किया है कि जो उसकी बहन रिमशा है मुन्ना इकबाल की, उसके जो स्टडी के अखराजात हैं तकरीबन कोई $13,000 ऑस्ट्रेलियन वो साकिब खान चद्दर ने दिए हैं। साकिब खान चद्दर ने यह भी कहा कि मुन्ना इकबाल का जो मोबाइल है उसमें वीडियोस और तस्वीर जो हैं बेतहाशा मौजूद है और आप समझ सकते हैं वो तस्वीर किन तस्वीर का जिक्र कर रहे हैं। उसमें जो पब्लिक तस्वीर हैं, इसके साथ साथ जो उनकी न्यूड्स हैं, यानी कि जो बरहना तस्वीर कह सकते हैं या जो प्राइवेट पिक्चर्स वगैरह हैं वो भी हैं। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा मुबैना तौर पे निजी लम्हात की, जी बिल्कुल निजी मोमेंट्स के। और साकिब खान चद्दर ने यह भी कहा कि जो रिमशा इकबाल है उसको इस चीज़ का इल्म है। और उन्होंने ये भी कहा कि रिमशा इकबाल जो हैं उन्होंने मुझे ब्लैकमेलिंग करके $10,000 ऑस्ट्रेलियन दिए हैं। मुझे नामलूम अफराद की जानिब से कॉल्स आई और मुझे ब्लैकमेल करके जो वीडियोस हैं, जो तस्वीर हैं वो वायरल करने का जो धमकी और ड्रावा देकर मुझसे पैसे वसूले गए हैं। और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जो उनका अब शौहर है मुन्ना इकबाल का, उसने मुझे जान से मारने की धमकी दी है। इसके साथ साकिब खान चद्दर ये भी कहते हैं कि जब मुझे इल्म हुआ कि मुन्ना जो इकबाल है उसकी पहले शादी थी और उसकी तलाक भी हुई थी, ये सब जब मुझे मालूम हुआ मुन्ना की शादी और तलाक का, तो देन मैंने 2025 में अपने जो ताल्लुकात हैं वो मुन्ना इकबाल के साथ ख़त्म कर दिए। तो अब सर ये जो बयानात सामने आए हैं ये तो बड़े मुतज़ाद हो गए। जो जिनसी हरासानी का इल्ज़ाम लगाते रहे हैं उनके खिलाफ तो ऐसा कच्चा चट्ठा जो है वो खुल के सामने आ गया। और एक चीज़ मैं और ऐड कर दूं, जो साकिब चद्दर है सर, उसने ये कहा है कि तकरीबन को 83 लाख रुपया जो है वो मुन्ना इकबाल को मैंने दिया है। इसके साथ वो ये भी कहते हैं कि जब मैंने उसके साथ ताल्लुकात ख़त्म कर लिया तो मुझे इनकी जानिब से धमकियाँ दी गई और जो उसका खावंद है हमजा हबीबी मुन्ना इकबाल का, उसके खिलाफ चिन्नौट में उन्होंने FIR दर्ज की है। तो सर ये जो सारा पंडोरा बॉक्स है ये जो खुल के सामने आया है, औरत कार्ड खेला गया मुन्ना की तरफ से, उसमें बुरी तरह निकाम हुई है। और सर एक वीडियो और है जो कि बहुत वायरल हो रही है, वो मुन्ना इकबाल की है। वो रो के दास्तानें सुना रही हैं कि मुझे बहुत बुरा लगता है जब किसी का ताल्लुक ख़त्म होता है तो ताल्लुक खत्म होने के बाद कीचड़ उछाला जाता है। आजकल ये देखती हूँ ना कि लाइक डिवोर्स हो रहे हैं लोगों के, तो इतना मुझे बहुत एंजाइटी होती है जब मैं दो लोग जो साथ रहे होते हैं ना वो इतने बुरे तरीके से एक दूसरे को ट्रीट कर रहे होते हैं, बेशक सोशल मीडिया पर हो या रियल लाइफ में हो कि ये यहाँ बैठा है तो मैं नहीं। आपने जब किसी का अच्छा वक्त गुजारा होता है ना तो उसको बाद में भी उसी इज्जत और मुकाम उसी दायरे पर रखना चाहिए ना। तो साकिब खान चद्दर तो सर NCCIA में नहीं गया, मुन्ना इकबाल खुद ही गई और खुद ही उसने कीचड़ उछाला अपने ऊपर और साकिब खान चद्दर के ऊपर। ये सारी बातें सर जो आज हमें पता चली, हमें तो पहले दिन से पता नहीं था, लेकिन वो फिर भी ज़र्फ वाला बंदा निकला। और खातून जो है वो जो उसने कार्ड खेला उसके पीछे उसका जो खौफनाक चेहरा है वो सामने है। और सब ज़र्फ वाला तो कोई भी नहीं है सर, दोनों ही ज़र्फ वाले नहीं है। ओके, और ये सिचुएशन उस वक्त थी दोनों की सर। और आपको याद होगा मैंने कहा था भी बहुत कुछ सामने आएगा। जी बिल्कुल, ऐसे शुरुआत है जी। और FIR जो मैंने कहा था एक फ्रीक के खिलाफ हुई है, पूरी मुनसफाना जो है फैसला नहीं है। ठीक है, बिल्कुल सही है।
اور اب ابھی بھی بہت کچھ آئے گا سامنے. اوکے. جو ایک ہمارے یہاں نا پنجابی میں کھیتوں میں اپنا دیہاتوں میں ایک کھیل کھیلا جاتا ہے سر. اس کو ہم کہتے ہیں کھدو. جی جی کھدو میں ٹاکیاں ہوتی ہیں. جی بالکل. جو آپ اس کو کھولتے ہیں تو اس کے اندر سے ٹاکیاں نکلتی ہیں, اس کو لیلیں بھی کہتے ہیں جی پنجابی جی جی میں. بالکل ایسے ہی ہے. یہ جب جو معاملہ تفتیش کے مراحل طے کرے گا, بہت ساری چیزیں ان کو بھی یاد آئیں گی, چدر صاحب کو اور مومنہ اقبال کو بھی یاد آئیں گی, اور بہت ساری چیزیں پر میڈیا کی زینت بنے گی. اور میں نے آپ کے پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ جب دو لوگ اینڈ چوک کے بیچ ایک دوسرے کے کپڑے دھوتے ہیں تو میل جو ہے نا ظاہر ہے وہ سامنے آتی ہے, میل کچیل وہیں دھل کے سامنے آتا ہے, لوگ تماشا دیکھتے ہیں. جی بالکل ایسے. تو دونوں نے اپنے آپ کو تماشا بنایا ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں ایک طرح کی قدرت کی گرفت ہے سر. یہ قدرت کی گرفت میں آئے ہیں. اور جب بند کمروں میں ان کے جو تعلقات ہیں پروان چڑھ رہے تھے سر. اور یہ ٹریول کرتے تھے اندرون ملک یا بیرون ملک, تو وہ ساری چیزیں چھپی ہوئی تھیں. جی. اور ایون ہمارا دین بھی کہتا ہے کہ گناہ نہ کرو, گناہ نہ کرو, اگر کرو بھی تو اس کی پردہ پوشی کرو. بالکل. کہ اللہ رب العزت بھی پردہ پوشی فرماتے ہیں. بے شک. تو جب دونوں کرداروں نے پردہ پوشی نہیں کی تو پھر کوئی کیوں پردہ ڈالے گا. سر وہ تو چوک چوراہے میں آ کے اب سب کچھ دھمانے ڈال رہے ہیں. دوسری بات اس میں یہ جو خاتون کا کردار ہے اور جو ان کا شوہر ہے, جی حال ہی میں شادی ہوئی ہے, سر. اس کا یہ کہنا تھا میڈیا کے سامنے کہ نام لے کے کہ مومنہ اقبال میری شیرنی ہے. جی بالکل ایسے ہی. تو اگر شیرنی ہے تو پھر شیرنی کو کون ہراساں کر سکتا ہے. ہاں بالکل صحیح بات. اور دوسری بات جو فوٹیجز آئی ہیں شادی کے بعد کی, جو مناظر جی جی بڑے شرمناک باڈی حرکتیں ہیں سر جو سامنے آئے ہیں, ان سے قطن دیکھ کے نہیں لگتا اس خاتون کی باڈی لینگویج یا اس خاتون کی جو اسمائل ہے, مسکان ہے, جی وہ دیکھ کے آپ قطن یہ گمان نہیں کر سکتے کہ پچھلے دنوں یا حالیہ دنوں میں اس خاتون کو کسی قسم کی ہراسانی کا سامنا رہا ہے, کوئی مینٹل ٹارچر اس نے فیس کیا ہے, کوئی دباؤ میں رہی ہے. جی بالکل. بشاش چہرہ تھا, اور جس قسم کی بےہودہ جو حرکتیں سامنے آئیں, جو آپ وزن فرما رہے تھے, جی بالکل سر. یہ جو انگلی کا نشان تو بڑا جی جی مڈل فنگر والا جو نشان ہے, جو بےہودہ سائن ہوتا ہے. جی بالکل ایسے ہی. بہرحال اب معاملہ چونکہ تفتیش کے مراحل میں ہے, ہم بہت زیادہ اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتے. جی بالکل. اور بات ہے کہ یہ اس قسم کے کیس یہ پہلا کیس نہیں ہے سر. اس قسم کا واقعہ پہلا واقعہ نہیں ہے سر. ہم جب سے یہ سوشل میڈیا کا جو کہنا چاہیے فتنہ ہے, جی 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 یہ زوراور ہوا ہے سر. یہ شتر بے مہار قسم کے جو اس میں لوگ ہیں, جی جی یہ جو چیزیں آگے جا رہی ہیں, اس قسم کے خرافات, اس قسم کے واقعات سامنے آ رہے ہیں, لیکن ہماری ریاست نے ابھی تک اس کی حساسیت کو نہیں سمجھا. کہ مقدمات کا اندراج ایک سلسلہ ہو سکتا ہے, ایک پہلو اس کا ہو سکتا ہے, لیکن یہ کوئی رائے حل نہیں ہے. بالکل ٹھیک. ہمیں نے ابھی تک نہ اس میں اپنے علماء کو انگیج کیا ہے, ان کو درخواست کیا ہے کہ وہ رہنمائی کریں. دیکھیں یہ جو فی زمانہ قوانین ہوتے ہیں نا, فوجداری قوانین یا ایف آئی اے کے یا سائبر کرائم کے, یہ اپنی جگہ پر, لیکن ہم چونکہ مسلمان ہیں, ہماری جو ساری ہمارے تانے بانے ہیں وہ اسلام سے جڑے ہوئے ہیں, قرآن مجید سے جڑے ہوئے ہیں. جی بالکل. ہم اگر وہاں سے رہنمائی نہیں لیں گے, وہاں سے اس روشنی میں ہم اپنے قرآن مجید فرقان حمید کی روشنی میں ہم قوانین وضع نہیں کریں گے, سخت سزائیں متعین و مقرر نہیں کریں گے, اور سزائیں دیں گے نہیں جب تک, یہ خطاؤں کا سلسلہ سزاؤں کے بغیر نہیں رکا کرتا. بالکل صحیح ہے. اور سر یہ سوشل میڈیا تو شتر بے مہار ہے, اس پہ کوئی کسی قسم کی پابندی نہیں ہے, کوئی رول اینڈ ریگولیشنز نہیں ہیں, کوئی ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتا. بس اگر کوئی خود قصوروار ہے تو وہ بھی یہاں پہ وکٹم بنا ہوا ہے, اور اس طرح کے معاملہ چلتے ہیں. سر کنکلوڈنگ مارکس کیا آپ دیتے ہیں, آگے آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس کیس میں, کیا ہوگا مومنہ کے بارے میں یا ثاقب چدر کے بارے میں؟ دیکھیں بات پہلے تو ہم نے کیا ہے کہ اس میں سب کچھ غیر شرعی ہے. سر تحائف دینا غیر شرعی, تحائف قبول کرنا غیر شرعی, غیر اخلاقی, غیر قانونی. اور فوری طور پر میں سمجھتا ہوں کہ جو متعلقہ محکمہ ہے جہاں پر دوسرے الزامات کی تفتیش ہو رہی ہے, وہاں پہ یہ جو مال مسروقہ ہے
سر ٹھیک ہے، وہ بھی میں سمجھتا ہوں برآمد ہونا چاہیے خاتون سے، جی جی اور وہ واپس جانا چاہیے جس شخص نے دیا ہے، بھلے نقد جو ہے رقوم کی صورت میں دیا ہے یا جی جی اسے تحائف قیمت میں دیا ہے، گاڑی دی ہے، جو بھی اس سارے سسٹم میں ہوا ہے، جی کیونکہ نہ دینے والا مجاز تھا جی دینے کا، نہ لینے والی خاتون مجاز تھی لینے کی، بالکل ٹھیک ہے. سو اب سارا کچھ میں نے آپ کو عرض کیا کہ بہت کچھ تو کھل کے آ گیا ہے سامنے، لیکن ابھی کئی پرتیں ابھی اس کی باقی ہیں، کئی اس کی قسطیں باقی ہیں، اور لیکن یہ جگ رسائی ہو رہی ہے سر. جگ رسائی ہو رہی ہے. ناصر اقبال خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں ابھی اس کی بہت پرتیں جو ہیں وہ باقی ہیں جو ابھی کھلنی ہیں. اس کے علاوہ ناصر اقبال خان صاحب کا یہ اس میں اوپینین ہے کہ جو مال مسروقہ ہے وہ برآمد ہونا چاہیے. مومنہ لینے کی حقدار نہیں تھی، چدر صاحب جو ہیں وہ دینے کے حقدار نہیں تھے. تو دوستو آگے دیکھتے ہیں کہ اس جو کیس میں مزید کیا جو پیش رفت ہے وہ سامنے آتی ہے اور کیا جو چیزیں ہیں وہ اور سامنے آتی ہیں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اللہ نگہبان.